बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। दोस्तों, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इंतहाई अहम तरीन लोगों पर मुश्तमिल एक व्हाट्सएप ग्रुप में रात गए एक खबर शेयर होती है और उसके बाद वो खबर बड़ी तेज़ी के साथ वायरल होना शुरू हो जाती है और बाद में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा शहबाज गिल भी इस खबर का रेफरेंस देते हैं अपने विलाग के अंदर। खबर यह है कि इमरान खान साहब से साबिक आर्मी चीफ की तकरीबन 1 घंटे पर मुहित मुलाकात हुई। इसका एहतमाम चंद हफ्ते कबल किया गया, जिसमें एस्टेब्लिशमेंट की रजामंदी शामिल थी। साबिक आर्मी चीफ के करीबी ज़राए ने बताया कि मुलाकात किसी हद तक मस्बत रही। मिलने वाले साबिक आर्मी चीफ अपने दौर में एक्सटेंशन ले चुके हैं। वो रिटायर होने के बाद पाकिस्तान ही में रिहाइश पजीर हैं। इस खबर का इस व्हाट्सएप ग्रुप के अंदर शेयर होना ही था कि रावलपिंडी और इस्लामाबाद में चमगोइयों का बाजार गर्म हो गया और इसके साथ साथ शहबाज गिल साहब ने भी अपने वीलाग में इसका जिक्र किया। आगे बढ़ने से पहले इस खबर की तस्दीक या तरदीद आपके सामने रखने से पहले मेरे ज़राए इस हवाले से क्या दावा कर रहे हैं, ये आपको बताने से पहले मैं आपके गोश गुजार कर दूं कि इमरान खान साहब से मुलाकात करने के लिए गुज़श्ता चंद हफ्तों से 3 साबिक आर्मी चीफ साहबान के साथ राब्ते जारी थे। इन तीनों साबिक आर्मी चीफ साहबान में जनरल अशफाक परवेज़ कियानी, जनरल राहील शरीफ और जनरल कमर जावेद बाजवा के फैमिली ज़राए अपने ख़ानदान के इंतहाई करीबी ज़राए से इस बात की तस्दीक करते हुए नज़र आए और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कई अहम रहनुमा जिन तक ये मालूमात पहुँची वो उसकी तस्दीक या तरदीद इसलिए नहीं कर रहे थे क्योंकि इमरान खान साहब के फैमिली ज़राए से, बुशरा बीबी के फैमिली ज़राए से इसकी तस्दीक नहीं हो पा रही थी। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको ये बता दूं कि इस वक्त गिलगित बल्तिस्तान के अंदर सूरत हाल ये है कि इमरान खान साहब की मकबूलियत और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मकबूलियत के हवाले से मल्टीपल सर्वेस पर मुश्तमिल मल्टीपल प्री पोल सर्वेस पर मुश्तमिल खुफिया इदारों की रिपोर्ट्स के मुताबिक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार इमरान खान साहब के उम्मीदवार गिलगित बल्तिस्तान के आम इंतखाबात में जहां पोलिंग 7 जून 2026 को होने जा रही है, 24 में से 20 नशस्तों पर लीड लिए हुए हैं। और अगर साफ और शफाफ इंतखाबी अमल होता है, साफ और शफाफ इंतखाबी नताइज आते हैं, तो इमरान खान साहब और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 20 नशस्तें बासानी जीत सकते हैं और यही वजह माफिया की परेशानी का बायस बन रही है। दूसरी जानिब जहां तक ताल्लुक है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, गिलगित बल्तिस्तान की क़यादत का इंतहाई जारहाना मूड में है और उनसे भी कई जारहाना मूड में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ गिलगित बल्तिस्तान के कारकुनान हैं। और जो अवामी रैलियाँ, जो फुटेजेस हम तक पहुँच रही है, अभी हम आपको वो दिखाते हैं, उसने इलेक्शन डे से पहले ही नताइज का फैसला कर दिया है। इमरान खान साहब 5 अगस्त 2023 को उन्हें जेल में डाला गया, 30 और आज 31 मई 2026 है, यानी 1029 दिन हो गए। इमरान खान साहब का नाम, उनका असर, उनकी पार्टी का असर ख़त्म नहीं किया जा सका तमाम तर हथकंडे अपनाने के बावजूद। और आज गिलगित बल्तिस्तान के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान साहब की मकबूलियत ने नींदें उड़ा दी हैं निज़ाम की और फिर वो तमाम तर हथकंडे इस्तेमाल किए जा रहे हैं। वही जो 8 फरवरी 2024 को किए गए, इलेक्शन कैंपेन की इजाज़त नहीं, साबित हो गया कि वो जेल में रहकर भी जीत रहा है और तुम ऐवानों में बैठकर भी हार रहे हो। 4 सालों में कुछ नहीं कर सके तो फिर आइंदा 4 सालों में भी कुछ नहीं कर सकेंगे। बेहतर है कि आप इमरान खान साहब से माफ़ी मांगें, उन्हें जेल से आज़ाद करें, कौम को इस तमाम तर बहरान से निजात दिलाएं। सोशल मीडिया के ऊपर इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 24 में से 23 जो उम्मीदवार हैं गिलगित बल्तिस्तान असम्बली के, उनके नाम, उनके इंतखाबी निशान मुसलसल शेयर किए जा रहे हैं। और शफी जान साहब तो ये दावा भी कर चुके कि हमने सिर्फ वोट को महफूज बनाना है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अमली तौर पर इलेक्शन जीत चुकी है। सूरत हाल जनाब इस वक्त ये है। मैं अगर आपके सामने कुछ वीडियोज़ रखूं, गिलगित बल्तिस्तान के अंदर रजिस्टर वोटों की तादाद 9.5 लाख से ज़ायद है और इसके साथ साथ इत्तलात ये भी हैं कि मर्द हों, ख़वातीन हों, नौजवान नस्ल बड़ी तादाद में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हक़ में अपना हक़ राय दही इस्तेमाल करने जा रहे हैं। और मैं ये 3-4 वीडियोज़ सरेदस्त आपके सामने रखना चाहता हूँ जो आपको मनाज़र बता देंगी कि PTI हमारा नज़रिया है, हम हर सूरत इमरान खान के उम्मीदवारों को वोट देंगे। गिलगित बल्तिस्तान के अवाम ये ऐलान कर रहे हैं। पहले मैं आपको दिखाऊंगा, ये कारकुनान हैं, आम अवाम है जो कि अवाम को इकट्ठा करते हैं
وہاں پہ خطاب شروع کر دیتے ہیں اور قیادت کے بغیر ہی ہم خان صاحب کے ووٹر ہیں، سپورٹر ہیں، خالد خورشید جس بندے پہ ہاتھ رکھے گا، جس صاحب پہ ہاتھ رکھے گا، سمیع اللہ پہ ہاتھ رکھے گا، ساجد پہ ہاتھ رکھے گا، یا یہاں پہ کوئی کھمبے پہ ہاتھ رکھے گا، میں چیلنج کرتا ہوں 7,500 ووٹ اس کھمبے پہ خالد خورشید اور عمران خان کے نام پہ مر جائیں گے۔ اگر کھمبے کے اوپر ہاتھ رکھے گا خالد خورشید، سابق وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان عمران خان کا سپاہی، جس کو وزارت اعلیٰ سے اتارا گیا غیر آئینی غیر قانونی طریقے سے، وہ ڈٹا رہا، اس نے پاکستان تحریک انصاف نہیں چھوڑی۔ گلگت بلتستان کے عوام یہ وعدہ کر رہے ہیں کہ خالد خورشید اگر کسی کھمبے کے اوپر بھی اپنا ہاتھ رکھ دے گا تو وہ کھمبا ہمارا امیدوار ہوگا اور ہم اسے ووٹوں کے اندر تول دیں گے۔ آپ کا حلقہ، یہ جو حلقہ ہے حلقہ 1، یہ خان صاحب کا قلعہ ہے۔ حلقہ 1 آپ کا خان ڈٹا ہوا ہے، خالد خورشید ڈٹا ہوا ہے حق کے ساتھ، تب تک پورے حلقہ ایک کی عوام، جوان بزرگ خواتین بچے سارے خان صاحب کے ساتھ کھڑے ہیں۔ جب تک عمران خان ڈٹا ہوا ہے، جب تک خالد خورشید ڈٹا ہوا ہے، GBLA 1 کی ساری عوام، بوڑھے بچے نوجوان مرد خواتین بزرگ تمام کے تمام عمران خان صاحب اور پاکستان تحریک انصاف کے نظریے کے ساتھ ڈٹے ہوئے ہیں۔ ویڈیو مزید بھی ہے لیکن میں اگلی ویڈیو کی جانب بڑھتا ہوں اور میں آپ کو یہ نوجوانوں کی ریلی دکھاتا ہوں کہ ریاست کی طاقت عوام، جمہوریت کی طاقت عوام، اور جب عوام اپنے جمہوری حق کی حفاظت کے لیے کھڑی ہوتی ہے تو فسطائیت کی کانپیں ٹانگ جاتی ہیں۔ گلگت بلتستان کی عوام نے خوف کے بت توڑ دیے ہیں۔ یہ مناظر آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ نوجوان ہیں، ذرا غور سے دیکھیے یہ مناظر کو 35-40 سیکنڈ کی ویڈیو ہے، ملاحظہ کیجئے، صبر سے اس ویڈیو کو دیکھیے۔ آپ کو گلگت بلتستان کی سڑکوں پر جس قسم کے مناظر نظر آ رہے ہیں، اس قسم کے مناظر گلگت بلتستان کی انتخابی تاریخ میں اس سے پہلے اس طرح کا جوش و ولولہ نہیں نظر آیا۔ حکومتی ہتھ کنڈے، فسطائیت، حکومت کو فیسلیٹیٹ کیا جا رہا ہے، مسلم لیگ نواز پیپلز پارٹی کو، لیکن وہ بھی کوئی 50 بندوں کی کارنر میٹنگز بھی کرنے میں کامیاب نہیں ہو پا رہی، اور پاکستان تحریک انصاف کی قیادت جنید اکبر ہوں، اسد کیسر ہوں، ان کو روک لیا جاتا ہے، لیکن عوام سمندر کی طرح خود ہی ابل پڑتے ہیں، نکل پڑتے ہیں، باہر آ جاتے ہیں گلیوں پر، سڑکوں پر۔ یہ ایک اور ویڈیو، یہ مناظر آپ ذرا دیکھ سکتے ہیں۔ گلگت بلتستان اب باقاعدہ طور پر اپنا موڈ دکھا چکا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کی قیادت اور کارکنان کو صرف نتائج کے اوپر پہرا دینا ہوگا۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ مناظر آپ دیکھ سکتے ہیں۔ تیرا یار میرا یار، قیدی نمبر 804 کا نمبر۔ نہ وہ باغی نہ غدار، قیدی نمبر 804۔ یہ جناب مناظر ہیں گلگت بلتستان کی تقریباً تمام ہی سڑکوں سے، حلقہ GBLA 1 سے لے کے GBLA 24 تک، اور خالد خورشید صاحب کا یہ اعلان بھی میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ یہ دیکھ سکتے ہیں ہم، نعرہ تکبیر، اللہ اکبر کی فضائیں، اور یہ خالد خورشید صاحب بھی ایک جلسے سے خطاب کر رہے ہیں۔ آپ دیکھ سکتے ہیں جس قسم کے مناظر ہیں پورے گلگت بلتستان کے اندر، اور صورتحال جو اس وقت میں نے آپ کے سامنے جو بیک گراؤنڈ رکھا اس کی وجوہات تھیں۔ اب ان تمام تر ماحول کو، تمام تر فوٹیجز کو، تمام تر ویڈیوز کو اپنے ذہن میں رکھیے، اور اس کے بعد اب اس قسم کی خبریں سامنے آنے کے 2 اینگل ہیں۔ پہلا اینگل تو یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف سے باقاعدہ طور پر شکست تسلیم کر چکے پاکستان کے مقتدر حلقے، انہیں اس بات کا احساس ہو چکا کہ وہ عمران خان صاحب کی مقبولیت کم نہیں کر سکے، نظام کو نہیں چلا پائے۔ منت ترلے کپتان کے جاری سابق آرمی چیف صاحبان کو اس کے اندر شامل کیا جا رہا ہے، اور ہم یہ خبر آپ کے سامنے گزشتہ ویڈیو میں رکھ چکے کہ کس طرح سے کوششیں جاری ہیں کہ 3 سابق آرمی چیف صاحبان عمران خان صاحب اور پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ مقتدر حلقوں کی ڈیل کرائیں۔ دوسرا پہلو اس کے اندر یہ ہے کہ ایک طرف ڈیل، دوسری طرف پاکستان تحریک انصاف کے خلاف کارروائیاں، یعنی سیاسی بلیک میلنگ، کہ اگر آپ نے ڈیل نہ کی تو پھر جو ہم کر رہے ہیں آپ کی قیادت کے ساتھ 8 فروری 2024 کو رپیٹ کریں گے، اسی قسم کے نتائج، جعلی نتائج بنائیں گے، آپ کو اقتدار کے اندر نہیں آنے دیں گے۔ یہ اس خبر کا دوسرا پہلو ہے کہ بلیک میلنگ بھی کر رہے ہیں اور ساتھ ڈیل کی کوشش بھی کر رہے ہیں۔ تیسرا پہلو اس خبر کا جو ہے وہ انتہائی معنی خیز ہے، اور وہ پہلو یہ ہے کہ اس موقع کے اوپر، حالانکہ یہ چند ہفتے پرانی ملاقاتیں ہیں، اس موقع کے اوپر مخصوص میڈیا گروپس کے اندر یہ خبریں ڈالنا اور اس کے اوپر پھر ڈیبیٹ کا آغاز کرنا شاید گلگت بلتستان کے عوام کو کنفیوز کرنے کی کوشش ہو سکتی ہے کہ عمران خان صاحب اور پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کے درمیان ڈیل ہونے جا رہی ہے، اس لیے انہیں خود گھروں سے نکل کر کچھ زیادہ محنت کرنے کی کوشش
جو ہے وہ نہیں کرنی چاہیے۔ حالانکہ پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان، پاکستان کی عوام یہ بات بخوبی جانتی ہے، غیر جانبدار حلقوں کو بھی اس بات کا اندازہ ہے کہ 8 فروری 2024 سے پہلے بھی جناب جب 2018 کے الیکشن ہوئے تو اسٹیبلشمنٹ صرف غیر جانبدار ہوئی تھی، ان کی غیر جانبداری کے باعث مسلم لیگ نواز کے حق میں انہوں نے کوئی کارروائیاں نہیں کی تھیں، غیر جانبدار ہو گئے تھے۔ الیکشن صاف شفاف جب ہوئے تو پھر پاکستان تحریک انصاف جیت رہی تھی، لیکن اس کے بعد RTS بٹھا کر 35 نشستیں کم کر دی گئیں، اور اب 8 فروری 2024 کو جو کچھ ہوا وہ تو خیر اس کی ایک پوری تاریخ ہے۔ یہ تمام تر صورتحال یہ بات واضح کرنے کے لیے کافی ہے کہ اندازے جو لگوائے جا رہے ہیں کہ وہ سابق آرمی چیف کون ہو سکتے ہیں، انہوں نے ایکسٹینشن لے رکھی ہے، وہ پاکستان کے اندر رہتے ہیں۔ قمر جاوید باجوہ صاحب کی جانب اشارہ کیا جا رہا ہے، وہ بیمار ہیں۔ راحیل شریف صاحب نے ایکسٹینشن نہیں لے رکھی، اور اس سے اشفاق پریز کیانی صاحب نے ایکسٹینشن لے رکھی ہے، وہ پاکستان ہی میں رہتے ہیں۔ تو اس قسم کی خبروں کا مقصد صرف اور صرف اس موقع کے اوپر پاکستان تحریک انصاف کے اندر ایک ڈیبیٹ کریٹ کرنا ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔